سرگودھا سے ہمارے ون پلس نیوز کے نمائندہ ایم احسان الحق کی رپورٹ کے مطابق بسلسلہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں آج پولیس لائن سرگودھا میں ایک عظیم الشان تقریب منعقد کی گئی۔ اس تقریب کے مہمان خصوصی ڈی پی او سرگودھا ذوالفقار احمد تھے۔ اس موقع پر پولیس کی کثیر تعداد موجود تھی۔ یونیورسٹی آف سرگودھا کے پروفیسر حضرات نے بھی شرکت کی۔ آخر میں ڈی پی او سرگودھا خطاب کرتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر چلنا چاہیے اور ان کے بتائے ہوئے اصولوں کو اپنانا چاہیے، اسی میں ہماری دنیا اور آخرت میں کامیابی ہوگی۔ آپ کو دنیا اور آخرت کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا گیا۔ آپ تو اپنی امت کی بڑی فکر تھی، ہر وقت امت کے بارے میں سوچتے رہتے تھے۔